Do you think this kind of role model emerging in Pakistan also? Hindustan ki tareekh ka sabse bada dhanna ho raha hai. Almost 25 to 30,000 people, majority 50% of them are women. Abhi celebrities aana shuru ho gayi hain sit-in mein. 5 January ko Deepika Padukone aayi thi. Teeno khan jo hain, unko bhi ab apni shahriyat sabit karni padegi. 1947 mein Pakistan jab ye movement chali ki musalmanon ke liye ek separate country hona chahiye. Today people they do realize that was the right decision part of the Muslim. Ab aake unke saath hua hai. Umar Farooq khud unka beta chief minister wo 6 mahine se apne gharon mein nazar band hai. Brussels mein European Union ka jo ijlas ho raha hai usme do badi important cheeze agenda pe hain. Ek to kal ho gayi wo Brexit tha. Brexit pe vote ho gaya aur ultimately UK got out of European Union. لیکن جو دوسرا امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا کو آپ تھوڑا سا بتانے کہ بھائی صاحب پلیز کینڈے میں رہیں یہ جو آپ کرتے پھیرے ہیں this is not on کشمیر میں آپ نے جو کچھ کیا وہ اپنی جگہ پہ لیکن ابھی یہ جو آپ نے سٹیزن امینمنٹ ایکٹ جو ہے انٹروڈیوز کروایا this has created lot of ripples world over اور اس پہ شاید کوئی بہت بڑی ایک سٹیٹمنٹ جو ہے یورپین یونین سے آنے والی ہے اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کرنے کے لیے اور دہلی میں الیکشنز ہونے والے ہیں میرے ساتھ سینئر جرنلسٹ اور اینلسٹ منیب الحق صاحب موجود ہیں منیب صاحب تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم مجھے یہ بتائیں کہ دہلی جو ہے اس میں تین جگہوں پہ آپ نے مجھے بتایا کہ جواہر لال نہرو یونیورسٹی ہے جامعہ ملیہ ہے جامعہ ملیہ اسلامیہ اینڈ مسلم ڈومینیٹڈ یونیورسٹی اینڈ شاہین باغ شاہین باغ یہ تینوں جگہوں پہ لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں اور ہر روز وہاں پہ دیئر از اے بگ سٹ ان اینڈ آل دیٹ اور اب تو بالی ووڈ ایکٹریس بھی اس میں شامل ہونا شروع ہو گئی ہیں یہ سٹ ان کس طرف جا رہے ہیں دیکھیے یہ سٹ ان جو ہیں وہ کوئی اوور نائٹ پروٹیسٹ نہیں ہوا آپ کو یاد ہوگا 11 دسمبر 2019 کو جس وقت یہ سول امینڈمنٹ ایکٹ پاس ہوا تھا تو اس وقت اتنا وائڈ اسپریڈ ایجوٹیشن ریزینٹمنٹ سامنے آئی تھی کہ مودی سرکار نے اس کو کیلکولیٹ نہیں کیا تھا دیکھیے اگر تو 1-2 لاکھ مسلمان ہو اب مسلمان جو ہیں وہ انڈیا میں ساری اسٹیٹس میں پھیلے ہوئے ہیں کشمیر میں ڈومینیٹ کرتے ہیں اب یو پی میں بھی ڈومینیٹ کرتے ہیں لیکن دلی میں بھی ڈومینیٹ کرتے ہیں تو اب آپ جب ایک مین آرٹری ہے مسلمس ہندوستان کی وفاق کی آپ اس کو کس طرح سنگل آؤٹ کر سکتے ہیں انفارچونیٹلی مودی صاحب اتنے آگے چلے گئے اپنی انتہا پسندی میں کہ ان کو احساس نہیں ہو رہا کہ وہ پیدر پہ حماقتے کرتے چلے جا رہے ہیں انڈیا کے اندر آج صورتحال یہ ہے کہ مودی صاحب ایک طرف ہیں اور ساری جو پولیٹیکل فورسز ہیں وہ ایک طرف ہیں ٹھیک ہے اب جو کمیونل فورسز ہیں وہ دے آر آن دا ون سائڈ اینڈ دا پولیٹیکل فورسز آر آن دا ادر سائڈ بالکل ٹھیک اب یہ جو تین احتجاج جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا شاہین باغ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ہندوسطان کی تاریخ کا سب سے بڑا دھرنا ہو رہا ہے آلموسٹ 25 to 30,000 پیپل میجورٹی 50% آف دیم آر ویمن یہ کرنٹ دھرنا جو اس کی آپ نیٹ پہ دیکھیں نیٹ پہ دیکھیں اور کہا جاتا ہے کہ شاہین باغ از لائک اے ہائیڈ پارک از لائک اے انڈین ورژن آف ہائیڈ پارک رائٹ اٹس انڈین ورژن آف ہائیڈ پارک اور اس میں اچھا پھر ایک یہ ہے پھر جواہر لال نہرو یونیورسٹی ایک بڑی یونیورسٹی ہندوستان کی کریڈیبل یونیورسٹی وہاں پر بھی ایک اپرائزنگ ہے اور وہاں پر جو اپرائزنگ ہے دیٹ از مستثنا ہے تمام تر بالا ہے ہندو مسلم سکھ عیسائی اور کرسچنز اور جین 5-6 مذہب کے لوگ جو ہیں دیٹ از اگینسٹ دا مودی سرکار اب یہ سٹن جو تھی وہ چل رہی تھی جامعہ ملیہ بھی یہ سٹن چل رہی تھی کہ اب 8 تاریخ کو الیکشنز آ گئے ٹھیک ہے اب یہ جو الیکشنز آئے ہیں اور الیکشنز جو ہیں دیٹ از اے بیٹل بٹوین دا مودی اینڈ دا پولیٹیکل فورسز ٹھیک ہے اس سے پہلے کہ ہم الیکشن ڈسکس کریں مجھے یہ سٹن جو ہے سٹن میں کس طرح کے لوگ جس طرح آپ نے بتایا کہ جواہر لال نہرو یونیورسٹی رائٹ ابھی جو جہاں پہ ہائپ کریٹ ہوتی ہے اور فرق پڑتا ہے وہ یہ ہے جہاں پہ سیلیبریٹیز آنا شروع ہو جائیں تو ابھی سیلیبریٹیز آنا شروع ہو گئی ہیں سٹن میں 5 جنوری کو دیپیکا پادوکون آئی تھی اور دیپیکا پادوکون کے متعلق میں آپ کو بتاتا چلوں کہ شی از دا ہائیسٹ پیڈ ایکٹریس آف بالی ووڈ انہوں نے جو پدما فلم سائن کی ہے 13 کروڑ روپیہ معاوضہ لیا تھا انڈیا میں آئی تک کسی ہیروئن کو اتنا بڑا معاوضہ نہیں دیا گیا اور ان کا ریکارڈ جو ہے وہ ابھی تک جو ہے وہ قائم ہے جب وہ آئیں تو اس کے بعد ان کو تنگ کیا گیا ان کی جو اگلی فلم آ رہی تھی چھپاک اس پر بی جے پی نے ان کو کہا کہ ہم اس کی پروموشن نہیں ہونے دیں گے اور یا تو یہ سوری کریں یا یہ ہم اس کی پروموشن نہیں کیوں آئی یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کیا آئی مین دیکھیے اس کی کنوینس کے یہ غلط ہوئے ایبسولیٹلی فیملی کی بیک گراؤنڈ ہے پولیٹیکل ایفیلیشن سے برکھا دت انڈیا کے ایک لیڈنگ جرنلسٹ ہیں برکھا دت نے ایک آرٹیکل لکھا کہ جس وقت وہ یہ فلم کی شوٹ کر رہی تھی چھپاک کی تو کہنے لگی کہ میں ان کو سیٹ پہ ملنے گئی تو کہنے لگی کہ وہ انہوں نے فلم اپنی شوٹنگ چھوڑ کے مجھ سے اس بارے میں دریافت کیا کہ برکھا کیا یہ جو ہوا ہے کیا یہ ٹھیک ہوا کہنے لگے میں نے کہا بالکل غلط ہوا ہے تو کہنے لگی کہ انہوں نے کہا کہ اس کا حل کیا انہوں نے کہا مسلمانوں کو اسپیس دینی چاہیے ٹھیک ہے اب دیپکا جو ہے وہ انہوں نے شی از اے فرسٹ لیڈنگ ایکٹریس جنہوں نے اٹھ باہر آ کے جو ہے کھل کے مودی کے خلاف احتجاج کیا ان کی دیکھی سناکشی سنہا ہے ان کی دیکھی اور ایکٹریس ہے بلکہ اور
ٹھیک ہے, بلکہ اور ایکٹرز میں آپ کو بتاتا چلو, اور ایکٹرز میں تینوں خان جو ہیں ان کو بھی اب اپنی شہریت ثابت کرنی پڑے گی سنس دیئر فور فادرز. اچھا نہیں, تینوں خان کیا کیا آپ کب سے تھے, کیا آپ کب سے تھے, آپ کے فور فادرز کیوں آئے, اس وقت کی ڈاکومنٹیشن کیا تھی, آپ کیوں اب تک آپ نے کتنا پیسہ کمایا, ان کو اپنی شہریت ثابت کرنی پڑے گی. تینوں خان سے مراد یہ ہے کہ شاہ رخ خان, سلمان خان اور شاہ رخ خان, ایک اور خان بھی شامل کر لیں, اور سیف علی خان. اوکے ٹھیک ہے, اب یہ وہ ہے جو کہ بالی ووڈ کے 100% ریونیو میں سے 25-30% جنریٹ کرتے ہیں. منیب صاحب, یورپین یونین کا برسل میں جو اجلاس ہے وہاں پہ بھی یہ ایکوز ہیں کہ اس وقت یہ معاملہ وہاں پہ بھی اس پہ لمبی بحث ہوگی, اور یورپین یونین میں وہ بے دھڑک قسم کی بحث کرتے ہیں, وہ وہاں پہ بڑے آپ کو ہارڈ کور قسم کے لوگ ملیں گے, کیا ہوتا نظر آ رہا ہے وہاں پہ؟ دیکھیے ابھی تو, لیکن یہاں بھی میں کہوں کہ یورپی یونین ڈنڈی مار لی, یورپی یونین نے کشمیر پر جو ہے وہ کچھ نہیں کیا, اور وہی یورپی یونین نے اب جب دیکھا کہ کشمیر پہ ہم نے کچھ نہیں کیا, اب یہاں ہم کچھ چپ رہیں گے تو دنیا تب ہمارے خلاف ہو جائے گی. کشمیر پہ کیوں نہیں کہہ رہے, کیا ہے, میں انڈین انفلوئنس ہے وہ ان کا؟ ایکچولی انڈیا نے جو اپنی وکالت کی ہے دہشت گردی کی آڑ میں, انہوں نے پاکستان کو بہت بالکل سائڈ لائن کر دیا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, پاکستان اپنا موقف اس طرح یورپی یونین سے اور ورلڈ ایٹ لارج سے, اسپیشلی فرسٹ ورلڈ سے, یورپ سے, امریکہ سے اس طرح نہیں منوا سکا جس طرح کہ ایک اسکلڈ ڈپلومیسی کے طور پر ان کو منوانا چاہیے تھا. اب یہ وجہ ہوا کہ انڈیا جو ہے کشمیر کی ایک جنرل اپرائزنگ کو ایک ٹیررسٹ موومنٹ پینٹ کرنے میں کامیاب ہو گیا, ویئر ایز کے سول امینڈمنٹ ایکٹ میں کوئی ایسی انہیں چیز نظر نہیں آ رہی, وہ سمجھیں گے یہ پیورلی ہیومینیٹیرین ایشو ہے. اوکے, اب 23 کروڑ کی آبادی ہے مسلمانوں کی, اب 23 کروڑ مسلمانوں کو کس طرح سنگل آؤٹ کر سکتے ہیں, یہ تو ایک گلوبل ایشو بن گیا ہے. دنیا میں اتنا بڑا احتجاج, جتنا بڑا احتجاج سول امینڈمنٹ ایکٹ پر انڈیا میں ہو رہا ہے اس وقت, روئے زمین پر اتنا بڑا احتجاج اور کہیں نہیں ہو رہا. دہلی اسٹیٹ کا الیکشن جو ہونے والا ہے, عام آدمی اور بی جے پی یہ دو بڑے پلیئرس ہیں, اور بی جے پی کی گورنمنٹ نہیں ہے, عام آدمی کی گورنمنٹ ہے. کوئی 2.5 کروڑ کے قریب آپ مجھے بتا رہے تھے کہ لوگ ہیں وہاں پہ, لیکن اسمبلی چھوٹی سی ہے. ہاں جی, ان کی کنسٹیچوئنسیز بہت بڑی ہے, مطلب 10 سے 15 لاکھ کی کنسٹیچوئنسی ہے لوک سبھا کی, 8 سے 12 لاکھ کی کانسٹیچوئنسی ہے ودھان سبھا کی, پروونشل اسمبلیز کی. ٹھیک ہے, کتنے ممبر ہیں اس میں؟ دیر آر 70 ممبرز. رائٹ رائٹ, اور تھمپنگ میجورٹی ہے اس وقت کیجریوال کے پاس, 63 ممبرز ہیں ان کے. تو ان کی کوشش یہ ہے کہ جو 30+ سرکار بنانے کے لیے دہلی 35 ممبرز. دہلی اسی طرح یہ ہے کہ لائک دہلی میں تو فیڈرل گورنمنٹ ہے ان کا ایک اپنی, جس طرح ہماری اسلام آباد ایک فیڈرل ٹیریٹری ہے, لیکن اس کے سراؤنڈنگ ایریا میں دہلی اسٹیٹ ہے, تو بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اگر مودی جو ہے اس کو سکون سے رہنا ہے تو ارد گرد سے بھی ٹھنڈی ہوا آئے. اچھا, وہ ٹھنڈی ہوا نہیں آنے دیتے, عام آدمی والے جو ہے وہ تنگ کرتے ہیں, کیا چانسز کیا ہیں اس میں؟ چانسز یہ ہیں کہ اوپینین پولز میں سب سے آگے. دیکھیے, اس نے کیجریوال کو میں دیکھ رہا تھا کہ اس نے لوگوں کی جو چھوٹی چھوٹی ضروریات ہیں, مطلب بجلی ہے, پانی ہے, روٹی ہے, گیس کے مسائل ہے, بجلی ہے, جو بیسک کمیونٹیز آف لائف, اس کو اس نے فوکس کیا ہے, وہ اس نے لوگوں کو دیا ہے پچھلے 5 سال میں. تو جنتا جو ہے وہ اس سے ناراض نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور پھر آج احتجاج چل رہا ہے, اس کا سارا وزن جو ہے کیجریوال نے ان مسلمانوں کے پڑے میں ڈال رکھا ہے. ساؤتھ ایشیا میں اگر ہم دیکھیں تو عام آدمی پارٹی کا جو ایک ایمرجنس ہے اس کو بڑا رول ماڈل کے طور پہ دیکھا جاتا ہے, کہ جہاں پہ غریب لوگ, ڈپرائیوڈ لوگ, اور یہ وہ لوگ تھے شاید بیوروکریسی سے نکلے لیکن انہوں نے کہا کہ عام آدمی کی بات کرو اور چھوٹے لیول پہ رہ کے. Do you think this kind of role model emerging in Pakistan also? عام آدمی والا, اس کی بات تو ہوتی ہے بڑے لیول پہ, اس کو اس کا ذکر کیا جاتا ہے, یہ ہونا چاہیے, لیکن یہاں پر آپ کو پتا ہے فیوڈلزم بہت مضبوط ہے ابھی تک, اور فیوڈلزم کے ساتھ ہمارے یہاں مختلف قسم کے مافیاز بنے ہوئے, وہ اس کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. ٹھیک ہے, ماڈل اچھا ہے, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اب ہر جگہ کیجریوال نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, ہمارے یہاں لیڈرشپ کا جو اسٹاف ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے, اور ہر شعبہ زندگی میں جس قسم کے لوگ ٹاپ پہ آئے ہوئے ہیں وہ بھی آپ کو پتا ہے. تو ہونا تو چاہیے, لیکن مجھے اس قسم کے ماحول میں ہوتا نظر نہیں آتا, کیونکہ یہاں 2-3 پارٹیز کے گرد جمہوریت ریوالو کرتی اور ان سے ہٹ کے کسی کو اسپیس نہیں ملتی. ہاں, اگر کوئی عام آدمی پارٹی ٹائپ کی چیز آتی ہے اور اپنی اسپیس بنوانے میں کامیاب ہوتی ہے تو میں سمجھتا ہوں اس کو ضرور موقع ملے. انڈیا کے اندر کیا یہ فیلنگ ہے کہ پاکستان 1947 میں پاکستان جب یہ موومنٹ چلی کہ مسلمانوں کے لیے ایک سیپریٹ کنٹری ہونا چاہیے, ٹو دے پیپل دے ڈو ریئلائز دیٹ واز دا رائٹ ڈیسیژن آن پارٹ آف دا مسلم؟ اب آکے ان کا احساس ہوا ہے. It took a long time. Right. اور قائزم کی آج میں ان کے ویژن کی داد دیتا ہوں. قائزم نے اس وقت شیخ عبداللہ کو کہا تھا کہ آج آپ نے ہماری آفر نہیں مانی, آپ ہمارے ساتھ آ جاتے ہیں, لیکن ایک دن آئے گا کہ آپ کی اگلی جنریشن پچھتائے گی. اٹس بین 6 منتھس کہ فاروق عبداللہ از 84 ایئرز آف ایج, محبوبہ مفتی چیف منسٹر, فاروق عبداللہ ٹوائس چیف منسٹر, عمر فاروق خود ان کا بیٹا چیف منسٹر, وہ 6 مہینے سے اپنے گھروں میں نظر باندھے. تو اس سے زیادہ قائزم کا ویژن اور کیا ثبوت ہوئے گا؟ ٹھیک ہے کہ, اور یہی حال ہندوستان کے مسلمانوں کا ہے,
کہ جو مسلمان ہیں دے آر ڈپرائیوڈ ایوری ویئر اور آنے والے دن جو ہے وہ ان کے بہت مشکل مجھے نظر آتے ہیں. اگر تو مودی صاحب کو اسپیس دیتے ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں تو پھر دیر بی اے سول وار اور مکمل انارکی. رائٹ رائٹ, تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. دیر آر چانسز دس گوئنگ ٹو بی سول وار, اور جس طریقے سے انڈیا کے اندر حالات ہیں اور لوگ پرٹربڈ ہیں, دیر از انریسٹ, اپ رائسنگ ہم دیکھ رہے ہیں, لگتا یہ ہے کہ شاید یہ ڈیزاسٹر کی طرف جا رہے ہیں. اور جو پاکستان کی بات 1947 میں ہوئی تھی اس طرح کی ایکوس دوبارہ ملیں گی. شاید لوگ جو وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ چاہ رہے ہیں کہ اگر انہوں نے امن کی زندگی گزارنی ہے تو دے نیڈ ٹو فائنڈ دیئر اون وے, ایتھنک بیسس پہ, ریلیجیس بیسس پہ. وی مائٹ فائنڈ مور موومنٹس کمنگ ود ان انڈیا ان دی کمنگ ٹائم. تھینک یو سو مچ.